کربلا کو ہمارا سلام ہو سلطان، کربلا کو ہمارا سلام ہو جانا، مصطفیٰ کو ہمارا سلام ہو جانا، مصطفیٰ کو ہمارا سلام ہو جانا، مصطفیٰ کو ہمارا سلام ہو پائی بھتیجے تاجے سب ہو بھتیجے بھانجے سب ہو کہے شہید، ہر در بے بہا کو ہمارا سلام ہو، ہر در بے بہا کو ہمارا سلام ہو، ہر در بے بہا کو ہمارا سلام ہو، ہو شہید قوم کی کشتی شہید قوم کی کشتی ترا گئے، مت کے نا خدا کو ہمارا سلام ہو، مت کے نا خدا کو ہمارا خدا تو ہمارا سلام ہو، کی نلی چاند پہ بے حد ستم ہوئے، اصغر کی نلی چاند پہ بے حد نوجوان بھی دل میں ہوئے شہید، ہم شکل مصطفیٰ کو ہمارا سلام ہو، ہم شکل مصطفیٰ کو ہمارا سلام ہو، شکل مصطفیٰ
پودے چڑھے آبے تھے تھی اسے جس میں پودے
جب تلا حسن و بطول و بطول جگر پارائے مصطفیٰ حجر آرائے افعاد پیلا حسن حجر آرائے افعاد پیلا حسن حجر آرائے افعاد پیلا حسن خطبے کی حیبت پہ لاکھوں سلام وہ ہمارے نبی کے ہم امتی امتی تیری قسمت پہ لاکھوں سلام فتح باب اکبر پہلا سلام یعنی صدیق اکبر پہلا سلام یعنی صدیق اکبر پہلا سلام کاش میں شر میں جب ال بھیجے سب ان کی شوق پہ لاکھوں سلام تب مجھ سے خدمت خود سے ہے ہارا رضا مجھ سے خدمت خود سے میں ہدایت پہ لاکھوں
شعیب صاحب کے، شعیب صاحب کے والد صاحب کی آج برسی ہے. شعیب صاحب لندن والے، ان کے والد صاحب کی آج برسی ہے. بڑی دل سے سب دعائیں کریں کہ اللہ تعالیٰ ان کو بھی اگلا امتحان بہت اچھا فرمائے، جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے. شعیب صاحب کی والدہ کے پورے خاندان کو صبر ضمیر عطا فرمائے اور صبر پہ اجر عظیم عطا فرمائے. کلام پاک ماشاء اللہ، الحمد للہ، ثم الحمد للہ، ثم الحمد للہ. ڈھیروں دوستوں نے ڈھیروں پڑھ رکھی ہے. اللہ تعالیٰ سب کی محبتیں جو ساری دنیا سے درود شریف پڑھ پڑھ کے بھیجتے ہیں، قرآن کریم پڑھ کے، مختلف وظائف پڑھ کے، اللہ تعالیٰ سب کی محبتیں قبول فرمائے، رحمتوں برکتوں سے نوازے اور سب کو کی زبانوں کو معطر رکھے. جب بھی ٹائم ملے جنہیں یاد ہو قرآن کریم، باوضو پڑھنا زیادہ اچھا ہے. ہمیں بھی سب کو اللہ توفیق عطا فرمائے کہ یہ زبان پاک رہے، کلام پاک کے ساتھ پاک رہے، درود پاک کے ساتھ پاک رہے، اس کے صفاتی ناموں کے ساتھ پاک رہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صفاتی یہ، جب بندہ ان چیزوں کو یاد کر لیتا ہے نا، پکا لیتا ہے. اس لیے یہ اس وقت بات کی کہ آپ بھی سب کوشش کریں کہ ادھر ادھر فضولیات، فضول گفتگو سے بچتے ہوئے زبانوں کو معطر رکھیں تو اللہ اور اس کے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کے ذکر کے ساتھ رکھیں. یہ میں ادھر ہی رکھتا ہوں. الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام على حبیبه سیدنا و نبینا مولانا و حبیبنا و ملجانا و مأوانا و راحت قلوبنا و سرور ابداننا و شافع یوم محشرنا و دافع بلائنا و دافع بلائنا و دافع بلائنا و دافع بلائنا و منجانا و واقینا من عذاب اللہ محمد و آلہ و اصحابہ اجمعین. اللهم من امت رسول الله صلى الله عليه واله وسلم على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الاحياء منهم والاموات. يا الهي بحرمه هذه المفتحات اجعلنا مفتوح المنايات والكرامات ووفقنا بالطاعات والعبادات. يا الهي افزنا من الافات والبليات وباركنا في الرزق والعمر والمال والاولاد والاجساد والاسناد. ربنا وجعلنا من لدنك وليا، ربنا وجعلنا من لدنك نصيرا، نسألك العفو العافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة والفوز بالجنة والنجاة من النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وقنا عذاب القبر، وقنا عذاب الحشر، وقنا عذاب الميزان. ربنا آتك ركابنا وركاب آبائنا وأمهاتنا من النيران. ربنا حي لنا من امرنا رشدا، ربنا حي لنا من امرنا رفقا، ربنا حي لنا من امرنا مرفقا. آتنا منياتنا انت وليي في الدنيا والاخره، انت حميمي في الدنيا والاخره، انت رفيقي في الدنيا والاخره. اللهم قد غرقنا في بحر السيار، لكن ارجعه بفضلك وحبيبك العالم ان نقوات رجعارنا من الدرقات السفلى والنيران. اللهم ارزقنا حبك وحب نبيك العالى وحب من حبك وحب نبيك العالى، ولا تخيبنا ببابك يا حكم الحاكمين. اللهم احسن عاقبتنا في الامور كلها واجرنا من كرب الدنيا وعذاب الاخره. اللهم ارزقنا الجنه بغير حساب. اللهم نور قلوبنا بنور معرفتك. اللهم لين قلوبنا بمحبتك. اللهم وفقنا لطاعتك. اللهم اكرمنا على عبادتك. اللهم انصرنا بنصرتك. اللهم احفظنا بحفاظتك. اللهم ارحمنا برحمتك. اللهم انزل علينا بركاتك. اللهم اشفنا بشفائك. اللهم دابنا بدعائك. اللهم ابعدنا الامراض الظاهريه والباطنيه. اللهم كن لنا وليا في الدنيا والاخره.
آتنا ونياتنا وخدمك رحمة إنك أنت المجيب الدعوة يا رب يا كريم. اللهم يسر سبيل على بيت حبيبك العالى وعلى بيتك الحرام وحرمة نبي عليه الصلاة والسلام. اے کریم کرم فرما اپنے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام دا صدقہ کرم فرما. اے جو محفل پاک سجی جو بھی کلام پاک پڑھی گئی اے کریم اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دے صدقے آپ دے عرفہ والا بے پناہ بلند و بالا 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 شانہ والے امام عالی مقام شہداء کربلا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ کے پہلے اقوال علی جتیم میں یا علیہ السلام آپ علیہ السلام دے اہل بیت پاک آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دے اصحابہ کرام تابعین تبا تابعین اصحابہ کرام اولیاء اللہ اے کریم جتنے بھی جنہاں تے بھی تو انعام فرمایا اے کریم انہاں سب دا نام لیندے سب بلند و بالا شانہ نے انہاں دا نام لے کے میرا ایمان ہے کہ ساڈے اپنے گناہ چڑھ دے انہاں سب عظیم عرفہ والا ہستیاں دا صدقہ کرم فرما. قبلہ صاحب دی چہار جانب تو حفاظت فرما قبلہ صاحب دی چہار جانب تو حفاظت فرما قبلہ صاحب دی چہار جانب تو حفاظت فرما انہاں کی آسدین دے آسد شریراں دے شر منافقین دی منافقت ساحروں دے سحر اور ہر قسم دی بری نظر تو محفوظ رکھ. اے کریم کرم فرما احسان فرما انہاں کی کلو مزید دین دی خدمت دے تا کام لے انہاں کی بڑھ چڑھ کر اپنے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام دی محبت دے فروغ دی خاطر آپ دے اہل بیت پاک دی فروغ دی خاطر اصحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ اجمعین دے دی محبت دے فروغ دی خاطر آپ دے ادب دی انہاں سب عرفہ والا ہستیاں دے آداب دے فروغ دی خاطر اے کریم انہاں دی مدد فرما اور انہاں کی اپنے اس مشن وچ کامیابیاں عطا فرما. اے کریم صوبان صاحب دی حفاظت فرما عیدگاہ دی حفاظت فرما عیدگاہ دی جسمانی اولاد دی حفاظت فرما. اے کریم عیدگاہ دی روحانی اولاد دی حفاظت فرما اے کریم عیدگاہ دی روحانی اولاد کی تمام شیطانی وسوسات تو محفوظ رکھ آفات و بلیات تو محفوظ رکھ انہاں سب کی قبلہ صاحب دا بازو بن کے دین دی خدمت طریقت دے فروغ دی خاطر اپنا رول ادا کرن دی توفیق عطا فرما. اے کریم اہل محلہ دی حفاظت فرما پاکستان دی حفاظت فرما عالم اسلام دی حفاظت فرما سب آیا اے کریم کیونکہ ذکر ہویا سی اس برامدے دا تو کریم ہے تو چند ہے جس نے وہ صحیح کیتی جائے کی ہوئے اس دا ذکر کیتا جائے انہاں کی اور انہاں دے خاندان کی بھی اپنی شانہ دے مطابق اجر عظیم عطا فرما. اے کریم کرم فرما اپنی رحمتوں دے تمام دروازے اسا سارے دتے کھول دا اے کریم کرم فرما اپنی رحمتوں دے تمام دروازے اسا سارے دتے کھول دا ہاتھ پیڑے غلاظت تک لتھڑے پتہ ہے تیرے سامنے نہیں پھیلا سکتے منہ گندے شرم آندی ہے تیرے سامنے کر دیا لیکن اے کریم بن تیرے کہ کس کے در پر جائیں ہم اپنی یہ بیچارگی دکھلائے ہم کون ہے تیرے سوا بندہ نواز سب کو ہے در پہ تیرے روح نیاز اپنے در سے تو نے کہا کہاں میں پھر بھروسہ پھر بھروسہ کس کی ہے در کہاں میں ہم کو نامید مت چھوڑ اے کریم ہم کو نامید مت چھوڑ تیرا اپنا فرمان مبارک ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم لا تقنط من رحمت اللہ تیرے سے تیرے اپنے اس فرمان مبارک کی جن پہ تو نے یہ فرمان مبارک نازل فرمایا تیرے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کا وسیلہ پیش کر کے عرض کرتے ہیں اس عظیم یوم کا صدقہ کرم فرماؤ عظیم ہستیوں کو جنہوں نے تجھے راضی کیا تو ان سے خوش وہ تجھ سے خوش اے کریم ان کا وسیلہ آج اس یوم پاک کا صدقہ ہمارے اعمال کی طرف نہ دیکھ اپنی رحمت کی طرف دیکھ ہمارے سیاہ دلوں کو روشن کر ہمارے سخت دلوں کو نرم کر ہمارے دلوں کو ٹیڑھے پن کو دور کر دے ہمارے دلوں کو زنگ سے اتار دے ہمارے دلوں کو بغض و اناد سے پاک کر دے ہمیں منافقت اور ریاکاری سے بچا اپنی اور اپنے پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کی سچی پکی اور پختہ محبت عطا فرما آپ کے اہل بیت پاک کی محبت عطا فرما آپ کے اصحابہ کرام کی محبت عطا فرما
آپ کے ساتھ تعلق رکھنے والی عظیم تمام ہستیوں کی محبت ہمیں عطا فرما اور قبلہ صاحب کو پھر ان کو پھر توفیق دے کہ جیسے تیری عطا کردہ توفیق کے ساتھ جس کا یوم آتا ہے سب کو یاد کراتے ہیں سب کی طرف پیغام بھیجتے ہیں ہر جدھر بھی ہو کوشش کرتے ہیں سب اپنی مؤدبانہ عقیدت محبت اس عظیم ہستی کے ساتھ اظہار کرے اے کریم ان تمام عظیم ہستیوں کا صدقہ کرم فرما پھر عرض کرتا ہوں قبلہ صاحب کی چار جانب سے فاضل ہم سب کے حال پر رحم فرما دے اے کریم ہم سب کو وفات و بلیات سے محفوظ رکھ اے کریم کرم فرما ہم سب کو ایمان کی سلامتی عطا فرما ایمان کی پختگی عطا فرما ایمان والی زندگی عطا فرما ایمان والی موت عطا فرما شہادت کی موت عطا فرما اے کریم مدینہ پاک کی موت عطا فرما کرم فرما دے احسان فرما دے تیرے خزانے بڑے وسیع ہیں اے کریم جتنے حاضر ہیں سب پہ اپنے فضل و کرم کی بارش نازل فرما دین اور دنیا میں کامیابی عطا فرما بے اولادوں کو صالح اولاد عطا فرما جتنے حاضر بھی ہیں اور جیسے قبلہ صاحب بات کرتے ہیں ساری دنیا میں جو جاتا ہے جو جہاں بھی سن رہے ہیں عیدگاہ کے ساتھ تعلق رکھنے والے عیدگاہ کی روحانی اولاد میں سے یا اس سے پڑھ کر جو بھی یہ سن رہا ہے کہ تیرے آگے یہ التجا کرتا ہوں اپنی کل مخلوق پہ کرم فرما اے کریم اپنے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کے صدقے تمام روحانی اولاد کو جہاں بھی ہے جس جگہ بھی ہے یا جو ادھر حاضر ہے سب کے سب سب کے تمام پریشانیوں کو دور فرما دے اے کریم اپنے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کے صدقے پہ اولادوں کو صالح اولاد عطا فرما جن کی اولاد ہے اولاد کو فرما بردار بنا اولاد کو صراط مستقیم پہ قائم کر جن والدین کو اولاد کے مناسب رشتے نہیں ملتے مناسب رشتے عطا فرما بیماروں کو شفا عطا فرما بے روزگاروں کو روزگار عطا فرما فراخی رزق عطا فرما کاروباروں میں برکت عطا فرما کوئی کسی پریشانی میں اس کی پریشانی دور فرما کوئی کسی مشکل میں اس کی مشکل آسان فرما اے کریم اپنی کل مخلوق کی خیر فرما سب کا تعلق مدینہ پاک سے جوڑ دے سب کو مدینہ پاک کی حاضری نصیب فرما اللہم اعز الاسلام والمسلمین اللہم انت حافظنا انت ناصرنا انت ہادینا انت راشدنا انت دلیلنا انت ولینا وارحم علینا ولا تعذبنا بذنوبنا ولا تبتلینا بذنوبنا ولا تسلط علينا الظالمين بذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وهب لنا من لدنك الرحمة إنك أنت الوهاب أنت الوهاب أنت الوهاب وحرمة النبي سيد الأبرار ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتوب علينا إنك أنت التواب الرحيم وصلى الله تعالى على خير خلقه ونور عرشه محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب يا كريم يا رسول صلى الله عليه وآله وسلم يا كريم أذان ہوگی صفحے بنا لیجئے